कई बार
حلال کی مشکل کشا ہے فاطمہ. اور منگو حلال مشکلات کی مشکل کشا ہے فاطمہ. ڈھیروں کو پالتی رہی گندوں کے ڈھیر سے, ڈھیروں کو پالتی رہی گندوں کے ڈھیر سے, ڈھیروں کو پالتی رہی گندوں کے ڈھیر سے. یہ دست فاطمہ کی کرامت ہے پھیل رہے ہیں اس کو کھاتے ہو. یہ دست فاطمہ کی کرامت حقائد ہے. ممکن کو رنس تسکین کرتی رہی چکی کے پھیر سے. یہ چکی بال بال کے کائنات ہی جنس مردے جنہوں نے مولا دنے پر یاد ہے مولا دنے پر لگے آئے ٹوٹا ٹوٹا ایک بندہ کول آیا ہے یاری مبارک ہو گئے تو ہم تخت لگ گیا مولا جواب نہیں تھا. دوجا بندہ ٹوٹا ٹوٹا ہے مولا مبارک ہو گئے تو ہم تخت لگ گیا ہے مولا جواب نہیں دیتا. وہ ٹوٹا ٹوٹا تیجا بندہ ہے مولا مبارک ہو گئے تو ہم تخت لگ گیا ہے مولا جواب نہیں دیتا. سلمان کی بات کیا نا جنو معرفت ہے بقیہ دین کی, بقیہ دین کی مسند پہ خدا کا ولی آیا ہے, بقیہ دین کی مسند پہ خدا کا ولی آیا ہے, محمد کا وارث علی آیا ہے, محمد کا وارث علی آیا ہے, محمد کا وارث علی آیا ہے. وہ علی کو مبارک کیا دیتا ہے, وہ علی کو مبارک کیا دیتا ہے, تخت کو مبارک دے جس میں علی آیا ہے. نعرہ حیدری تخت کو مبارک کیا دیتا ہے, علی کو مبارک کیا دیتا ہے, تخت کو دے کے جس میں علی آیا ہے. آج تخت کو پتا چلے کہ عدل کیا ہے, صادق کون ہے. آگے تو سارے جھوٹے ہیں موبائل سے جس لوگ کا اعلان ہو جائے سچیاں جانا ہے ہر کوئی پیچھے نہ کیا اکادا رسول میں نال لے جاؤں رسول عدل تو نہیں سنیا سچیاں جانا ہے. مولا جنگ کا میرا ہوں میں آنا میں نہیں جانا ٹور آج میں آنا میں جانا تھی آ نہیں جانا تے مسکرا کے آپ نہ آنا اب نہ آنا تے جھوٹا کیا کہ خدا دی لانا تھی جانا سچے ہیں سچے کون ہیں پانچ